نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو کہتے ہوئے سنا. انہوں نے کیا کہا؟ اللہم انی اسألک بانی اشہد انک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا تو آپ نے کیا کہا؟ لقد سأل اللہ, اس بندے نے اللہ رب العالمین سے سوال کیا ہے, بالاسم الذي اذا سئل به اعطى, اس نام سے سوال کیا ہے کہ جس نام کے ذریعے سے جب سوال کیا جائے تو اللہ دیتا ہے, عطا کرتا ہے. کچھ بھی مانگ رہا ہے دین و دنیا کی بھلائی کے لیے تو اللہ رب العالمین اسے محروم نہیں کرتا, اسے عطا کرتا ہے. وَإِذَا دُعِيَ بِهِ عَجَاب, اور جب اس نام کے ذریعے سے وہ دعا کرتا ہے تو اللہ اس کی دعا کو قبول کرتا ہے. یہ روایت سنن ابو داود, ترمذی, ابن ماجہ وغیرہ کے اندر ہے, اور علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو صحیح قرار دیا ہے.